آپ مجھے جان سے زیادہ عزیز ہیں. سیدنا عبداللہ بن حشام بیان کرتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا, اے رسول اللہ, آپ مجھے ہر چیز سے زیادہ عزیز ہیں سوائے میری جان کے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نہیں, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب میں تمہیں تمہاری اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز نہ ہو جاؤں. پھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ نے فرمایا, پھر تو اب اللہ کی قسم آپ مجھے میری اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الآن یا عمر, اے ہاں عمر, اب تیرا ایمان مکمل ہوا.